आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अपनी वीडियो के नीचे इस तरह का लाल रंग का बटन देख सकते हैं। मित्रों, आपके इस लाल रंग के बटन को दबाने के बाद हमारे YouTube चैनल से जुड़ सकते हैं, जिससे आपको हमारी सभी वीडियो देखने को मिलती रहती हैं। मित्रों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये सेवा बिल्कुल ही मुफ्त है और इसके लिए कभी भी किसी तरह के पैसे नहीं लिए जाते हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسي صلاة فليصليها إذا ذكرها رواه الترمذي وقال هذا حديث صحيح. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص نماز بھول جائے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس نماز کو اسی وقت پڑھ لے جب اسے یاد آ جائے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ بسا اوقات غفلت کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے کسی سے اگر کوئی نماز چھوٹ جائے تو اس کو چاہیے کہ یاد آتے ہی وہ نماز اسی وقت وہ ادا کر لے. اور اسی طرح مثال کے طور پر کوئی شخص سو گیا ہو اور فجر کی اذان ہونے کے بعد بھی اس کی آنکھ نہیں کھلی تو اور وہ بہت ہی دیر سے اٹھ گیا، اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ جیسے ہی اٹھے وضو کر کے سب سے پہلے وہ نماز کو ادا کر لے، اللہ تبارک و تعالی اس کی نماز کو قبول فرمائیں گے. اور اس طرح کا واقعہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی پیش آیا جبکہ آپ ایک غزوہ سے واپس لوٹ رہے تھے. تو بہرحال مختصراً بات یہ ہے کہ اگر کسی سے کوئی نماز چھوٹ جائے تو انسان اپنے دل میں یہ غفلت پیدا کر دیتے ہیں، چلو چھوٹ گیا تو کیا ہوا، پھر دوسری نماز کے ساتھ ہم اس کو ادا کر لیں گے. بالکل اس طرح کے سوچ رکھنا غلط ہے، بالکل وہ نماز وہ اسی وقت ادا کر لے جب اسے وہ یاد آ جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں احادیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.